بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہر فرد نماز کے بعد اور سوتے وقت یہ دعائیں تین تین مرتبہ پڑھیں. پہلی ہے اللہ اکبر کبیرہ عدد الشفع والوتر، تین مرتبہ پڑھیں. دوسری وکلمات اللہ التامات الطیبات المبارکات، ولا، یہ تین مرتبہ پڑھیں. اور پھر ولا الہ الا اللہ، تین مرتبہ پڑھیں. یہ کلمات قبر میں نور اور حشر کے میدان میں نور ہوں گے اور پل صراط پر نور ہوں گے. ان کلمات کی وجہ سے اللہ تعالیٰ جنت میں داخل فرمائے گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق